تصویر کی بات آپ نے کہی، رسول اللہ کے بعد بھی کافی دیر تک آخر زمانے کسرا اور روم کے جو نا اور ایران کے سکے چلتے رہے، ان پر تصویریں تھیں. آپ بھی درم دیرار وہی برتے تھے، صحابہ عبد الملک بن مروان نے پہلا سکہ بنایا جس پر یہ تصویریں نہیں تھیں، ورنہ خود حضور بھی وہی سکے استعمال کرتے تھے، کافروں کے بنے ہوئے تصویریں تھیں ان پر. تو ہی نہیں بات جو ہے نا تصویر کے بارے میں بات، اب تو علماء اکٹھے ہوئے مجلس ملی شرعی لاہور مان گئے، پہلے کچھ اعتراض کر دیں مولانا آپ تصویر بناتے ہیں، اب سب نے جامعہ سلفیہ بھی تھا، دیوبندی تھے، بریلوی تھے، پورا رسالہ آیا مادہ سے. انہوں نے کہا یار اگر ان میں پھنسے رہنا ہم تو پیچھے رہ جائیں گے، ٹی وی پر آؤ دانشور لوگ بے دین کر رہے ہیں لوگوں کو، تم ان بحثوں میں کیا الجھے ہوئے تصویر وغیرہ. تو تصویر کے بارے میں جو نا سچی بات وہ حدیث کو اگر صحیح کرے تو یہی ہے کہ جو بت پرستی کے لیے بنتی تھی نا اور لوگ انہیں پوچھتے تھے، منع ان کو کیا، پہلے سختی بہت کی، جیسے آپ نے پہلے قبریں دیکھنے سے بالکل روکی، قبریں نہ دیکھا کرو، نئے نئے مسلمان کے شرک کا ڈر، بعد میں کہا اب میں اجازت دیتا ہوں. اسی طرح تصویر کا معاملہ، کیونکہ آخر میں جس طرح تصویر ہے یہ بھی تو حضور نے فرمایا اس سے جان چھڑاتے اللہ رقمن فی صاحب، کہ کپڑے میں بنی ہوئی جاندار کی تصویر کوئی حرج، صحیح بخاری. اسی طرح رسول اللہ آئے تبوک سے، پردہ ہٹ گیا، تاک میں پڑا، آپ نے دیکھا کہ وہاں کھلونے پڑے بالکل جانداروں کی بنی ہوئی سارے، اور ایک گھوڑا بھی ہے جس پر. تو آپ نے پوچھا عائشہ کیا، کہا یار سورا گڑیا ہیں یہ اور یہ گھوڑا، آپ نے گھوڑوں کے پر ہوتے ہیں. تو انہوں نے سنی سنائی بات کہی کہ آپ کو نہیں پتا، آپ نے نہیں سنا کہ سلیمان علیہ السلام کے گھوڑوں کے پر. تو حضور مسکرا کر چپ کر، تو بعد میں نرمی ہو گئی، وہ سختی نہیں رہی. اب صرف وہ تصویریں حرام ہیں جن کو لوگ پوجا کے لیے استعمال کرتے، کوئی اپنے گھروں میں رکھتا ہے، کوئی دکانوں پر گھر کہ برکت ہوگی میرے حضرت صاحب کی، یہ شرکیہ عقیدہ یا بے حیائی کی ہے اور یعنی ہے، بہت فحاشی کی باتیں، باقی کوئی بات نہیں. حضرت قاسم ابن محمد حضرت عائشہ کے شاگرد ہیں، بتیجے ہیں، مدینے کے ساتھ ہیں. لوگ ان کے گھر میں گیا تو حجلہ عروسی، جس طرح ہم شب عروسی دلہن کے لیے بناتے ہیں نا، اس طرح تھا، اس میں پرندوں کی ٹکن اثر کئی جو جانور تھے ان کی تصویریں. تو لوگوں نے پوچھا، انہوں نے کہا یار اسی حدیث میں تو آتا ہے کپڑے میں بنی ہوئی ٹھیک. تو کئی لوگ اپنی طرف سے بھی جب دین کی انٹرپریٹیشن کرتے ہیں تو کام ہوتا خراب، بات کو صحیح رکھنا چاہیے. کتا بھی دیکھنا، کتا ساتھ ہی ذکر ہے مگر تین کتوں کی اجازت بھی دی ہے، اس میں شکار کے لیے، گھر کی رکھوالی کے لیے، کھیتی کی حفاظت کے لیے رکھتا، پھر کوئی بات نہیں، پھر فرشتے آتے ہیں. یہ اسی حدیث میں بالکل ٹھیک.